اسلام کی عظمت صدف دیتا تو ہے شہکار رسالت جی نے کہی ہے وہ شہکار رسالت جی نے کہی ہے وہ حضور نے صحابہ نبی دے پیچھے نماز پڑھی ہوئے گی کہ اے ہویا کیا ہوئے وقابے میں نماز آج ادا ہو کے رہے خطاب کے بیٹے کی یہ آمد کا اثر ہے خطاب کے بیٹے کی یہ آمد کا اور جس نام کے صدقے سے دعا میں اثر جس نام کے صدقے سے دعاؤں میں اثر ہے وہ نام عمر نام عمر نام عمر ہے وہ حضور دی حدیث انگیہ بھی سنائیے تھنو پتہ لیے علماء بیان کر دے حضور نے فرمایا جتھے عمر دا نام لیے اوتھے شیطان ٹکدا نہیں جتھے عمر دا نام لیے شیطان اوتھے ٹکدا نہیں شیطان اوتھے ٹکدا نہیں اوتھے دور نسدا ہے پھر کر لے وظیفہ وہ نام عمر نام